मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस अब्दुस्तार। ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। देखें, अगर हम अंगूठे की बात करें तो अंगूठा माशाल्लाह इनका लंबा है और मजबूत है। अगर आपका अंगूठा यहाँ तक पहुँचता है, अगर आप अपनी उंगलियों के साथ अंगूठे को मिलाते हैं तो ये लंबा अंगूठा इसको समझा जाएगा। ऐसे लोग बड़े असूल परस्त होते हैं, असूलों के तहत ज़िंदगी गुजारते हैं। झूठे और मुनाफिक लोगों के साथ ऐसे लोगों की बिल्कुल नहीं बनती। अंगूठे का जो फर्स्ट फोर है, ये बताते हैं इंसान की विल पावर का। तो विल पावर भी इनकी ज़बरदस्त है। किसी भी काम का ये इरादा करेंगे 100% ये अपने काम को मुकम्मल करेंगे। और सेकंड फोर बताते हैं इंसान की लॉजिक का, सूझबूझ का, प्लानिंग का। तो सूझबूझ और प्लानिंग भी इनकी ज़बरदस्त रहेगी। अब अगर हम हाथ की शेप की बात करें तो हथेली इनकी हल्की सी रेक्टेंगल है। तो ऐसे लोग बहुत मेहनती होते हैं, ज़िंदगी में सख्त मेहनत करते हैं और अपनी मेहनत और अपनी सख्त मेहनत और अपनी काबिलियत की वजह से, अपनी ज़बरदस्त दिमागी सलाहियतों की वजह से ज़िंदगी में अच्छी खासी तरक्की भी करते हैं। स्किन बड़ी नरम मुलायम है, तो ऐसे लोग बड़े मोहब्बत करने वाले होते हैं, लविंग होते हैं। ऐसे लोगों की ज़िंदगी बड़ी आरामदेह गुजरती है। ज़िंदगी में रुपए पैसे की कमी नहीं होती और सख्त मजदूरी वाला काम नहीं करते, बल्कि ये ऑफिस वर्क करना पसंद करते हैं या बिजनेस करना पसंद करते हैं। इसके अलावा ऐसे लोग ट्रैवलिंग के भी बड़े शौकीन होते हैं। अगर आपकी किस्मत की लकीर मून माउंट से शुरू हो रही हो तो ऐसे लोग फिर बैरून मुल्क सफ़र भी करते हैं। तो अब यहाँ पे हम इनकी लाइफ लाइन की बात करें और इनके जुपिटर माउंट की बात करें तो जुपिटर माउंट थोड़ा सा मुझे दबा हुआ लग रहा है। यहाँ से थोड़ा सा पिचका हुआ है, हालांकि साइन इस पर अच्छे हैं। अगर देखा जाए तो जुपिटर माउंट पे बड़े अच्छे साइन हैं। देखिए, अगर आपकी ज़िंदगी की लाइन से कोई लाइन जुपिटर माउंट के ऊपर की तरफ जाती है इस तरीके से, और फिर यहाँ पे इस तरीके से स्क्वायर का साइन बनता है, या यहाँ पे स्क्वायर का साइन बनता है, या यहाँ पे स्क्वायर का साइन बनता है, तो ये आप समझ लें कि एक सीढ़ी का साइन भी बन रहा है। अगर ये इस तरीके से सीढ़ी का साइन बने तो ये भी आपको कामयाबियों की, यानी कि आप इसको एक सीढ़ी समझ सकते हैं कि आपके पास प्रॉपर्टी भी आएगी, दौलत भी आएगी, रुपया पैसा भी आएगा। और जब भी जुपिटर माउंट पर आपको स्क्वायर के साइन नज़र आते हैं तो ये स्क्वायर के साइन भी आपको 100% प्रॉपर्टी देते हैं, नॉलेज देते हैं। इसके अलावा ऐसे लोगों को अपने जज्बात पे बड़ा कंट्रोल होता है, ये अपने नाजायज़ इख्तियारात का इस्तेमाल नहीं करते। अल्लाह ताला इनको पावर ज़रूर देता है, लेकिन ये उस पावर का गलत इस्तेमाल नहीं करते। इसके अलावा जुपिटर माउंट जब थोड़ा सा दबा हुआ होता है तो ये कहीं ना कहीं जो इंसान की मैरिज लाइफ है उसका ज़रूर बताता है कि इंसान की मैरिज लाइफ किसी हद तक डिस्टर्ब रहती है, या कहीं ना कहीं इंसान को अपने सगे रिश्तों से कुछ ना कुछ दुख, कुछ ना कुछ तकलीफ़ें ज़रूर मिलती हैं। अपने रिश्तों से खालस मोहब्बत नहीं मिलती। तब भी आपका जुपिटर माउंट थोड़ा दबा हुआ होता है और बाज़ दफ़ा आपको एजुकेशन हासिल करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और बाज़ दफ़ा आप ज़िंदगी में बड़े गलत डिसीजन लेते हैं। उन गलत फैसलों की वजह से भी आपका रुपए पैसे का भी नुकसान होता है और आपके कुछ रिलेशन भी ख़राब होते हैं। तो जुपिटर माउंट अगर थोड़ा सा आपका वीक हो जाए तो ये एजुकेशन के अलावा जो मैरिज लाइफ होती है उसको भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब ज़रूर करता है। अब अगर इनकी आप लाइफ लाइन देखेंगे तो लाइफ लाइन है मजबूत, लेकिन इसमें ऐसे ऐसे जब हल्के ऐसे आपको ऐसे कट नज़र आए ना, तो ये भी ज़िंदगी में मुश्किलात को बढ़ा देते हैं। ज़िंदगी में स्ट्रगल ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, तो बिल्कुल इनकी ज़िंदगी में एक स्ट्रगल रहेगी। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ये दिमाग की लकीर है, और दिमाग की लकीर के अंदर ये, और ज़िंदगी की लकीर और दिमाग की लाइन के बीच अगर ये इस तरीके से डुमरों का साइन बने, यानी कि एक ट्राइएंगल नीचे और एक ट्राइएंगल ऊपर की तरफ बने, ये क्रॉस का साइन बने, और तो ये बहुत अच्छा माना गया है। ऐसे लोगों को अर्ली एज में ही इनकी ज़बरदस्त जॉब हो जाती है, और ऐसे लोगों को अल्लाह ताला कोई बड़ा मर्तबा मुकाम ज़रूर अता फरमाते हैं। बिल्कुल इनको कोई बड़ा मर्तबा मुकाम ज़रूर मिलेगा। और ज़िंदगी में बड़ा मर्तबा मुकाम अगर आपकी यहाँ से कोई 2 लाइनें ऊपर की तरफ उठ रही हों, ये भी आपको ज़िंदगी में आपकी अच्छी जॉब हो जाती है। ज़िंदगी में कोई बड़ा मर्तबा मुकाम आपको ज़रूर मिलता है, इसको भी हम अच्छा समझते हैं।
یہ ہوتا ہے جی آپ کا اندرونی منگل، یہ اندرونی مریخ کا ابھار ہے۔ یہاں پر اگر لائنیں بہت زیادہ نیچے کی طرف گر رہی ہوں تو یہ بندے کی بہت زیادہ غصے والی طبیعت کا بتاتا ہے۔ انسان جذباتی ہوتا ہے، جذبات میں آ کے، غصے میں آ کے اپنے کام خراب کر لیتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بھڑک اٹھتا ہے، تو اس وجہ سے ان کی زندگی میں مشکلات ضرور آئیں گی۔ اور اگر آپ کے اندر غصہ بہت زیادہ ہو تو یہاں پر بھی پھر تھوڑی سی وینس ماؤنٹ پر بھی آپ کی ڈسٹربنس، آپ کی زندگی میں مشکلات آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ظاہر ہے غصے میں آ کے آپ اپنے رشتوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنی فیملی والوں کے ساتھ ریلیشن خراب کر لیتے ہیں، اور پھر آپ کی زندگی میں ٹینشنیں، فکریں، پریشانیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ اور اگر وینس ماؤنٹ پر ڈسٹرب لائنوں کا جال آپ کو نظر آئے تو یہ انسان کی بہت زیادہ ذہنی ٹینشنوں کا بھی بتاتی ہیں کہ ایسے انسان کو ذہنی ٹینشنیں بہت ملیں گی، اور انسان کو اپنے رشتوں سے بھی کوئی زیادہ سکھ نہیں ملتا، اور زندگی میں کچھ نہ کچھ پرابلم کا سامنا انسان کو کرنا پڑتا ہے۔ لیکن اگر یہاں پہ ایکول سکوئر کے سائن بنے، ایکول ایسے تین چار لائنیں اور ایکول سکوئر کے سائن بنے، ان کو بہت اچھا مانا گیا۔ یہ آپ کو ان کہ آپ کے پاس پراپرٹی ہو سکتی ہے، آپ اپنا گھر بنائیں گے، اور جتنی یہ اس کی آپ کی منزلیں آپ کو نظر آئیں گی، ایک دو تین، اتنا آپ کا تین منزلہ گھر ہو سکتا ہے، تین منزلہ آپ کی فیکٹری ہو سکتی ہے۔ یعنی کہ آپ اچھی خاصی جو ہوتی ہے نا پراپرٹی، اس کے مالک ہوتے ہیں اگر آپ کے وینس ماؤنٹ پہ یہ والا سائن بن رہا ہو تو۔ اس کے علاوہ آپ کی یہاں پہ ان کے دماغ کی لکیر بڑی سٹرونگ ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں دماغ بہت زبردست ہے ان کا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا تیز دماغ دیا ہے۔ زندگی کی لائن بھی ماشاءاللہ لمبی ہے، تو 80-90 سال ان کی ایج ہوگی، ساتھ گارڈین اینجل لائن بھی چل رہی ہے، تو یہ زندگی کی حفاظت کرنے والی لائن ہوتی ہے۔ جہاں کہیں ان کی زندگی میں مشکلات آئیں گی، پرابلم آئیں گی، یہ زندگی کی لائن، گارڈین اینجل لائن ان کی حفاظت کرے گی۔ دل کی لائن جب تھوڑی سی چوڑی ہوتی ہے تو کہیں نہ کہیں انسان جذباتی ہوتا ہے، انسان کو کچھ نہ کچھ اپنے رشتوں سے دکھ بھی ملتے ہیں، کچھ نہ کچھ دھوکے بھی ضرور ملتے ہیں، اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ اور مرکری ماؤنٹ پر یہ کھڑی لائنیں بتاتی ہیں کہ ایسے لوگ ہیلنگس کوالٹیز ان کے اندر ہوتی ہے، دوسروں کے دکھ درد بانٹنا، یہ چیز اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر رکھی ہے۔ اب اگر ہم ان کی مون ماؤنٹ کی بات کریں تو مون ماؤنٹ پر یہاں پر ان کی سفر کی خواہش بڑی شدید پائی جاتی ہے۔ دیکھیں اگر آپ کے ہاتھ میں اس طریقے سے لائنیں موجود ہوں تو ایسا انسان سفر کی شدید خواہش رکھتا ہے، اور اگر آپ کی قسمت کی لکیر مون ماؤنٹ سے ہی سٹارٹ لے رہی ہو، یعنی کہ یہ ہوتا ہے آپ کا مون ماؤنٹ، اب آپ کی قسمت کی لائن مون ماؤنٹ سے سٹارٹ لے رہی ہے تو یہ آپ کی قسمت کی لکیر آپ کی نہ صرف فورن سیٹلمنٹ کروا دیتی ہے، بلکہ یہ آپ کو کینیڈا، امریکہ، یورپ، جس ملک میں بھی آپ جانا چاہیں، یہ والی قسمت کی لکیر آپ کو اس ملک تک لے جاتی ہے، آپ کی فورن سیٹلمنٹ بھی ہو جاتی ہے، اور آپ زندگی میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں بھی دیتا ہے۔ اور یہ دیکھیں زندگی کی لائن ماشاءاللہ کتنی بہترین ہے، ساتھ گارڈین اینجل لائن بھی ہے، یہ دماغ کی لکیر بھی ان کے ہاتھ میں بڑی بہترین ہے، دل کی لائن بھی ان کے ہاتھ میں بڑی بہترین ہے، اور ان کے ہاتھ میں دیکھیں لکی منی ٹری بھی بن رہا ہے۔ اب لکی منی ٹری کیسے بنتا ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں یہ ہوتی ہے آپ کی شہرت کی لائن، یہ شہرت کی لائن اوپر جا کے دو شاخہ ہوئی، یہ ان کو بے انتہا دولت دے گی۔ اب اس کے ساتھ اگر یوں ٹرائی اینگل بن جائے تو یہ ٹرائی اینگل آپ کو بے انتہا دولت دیتا ہے، آپ کی سڈن لاٹری لگ سکتی ہے، آپ کا کوئی بڑا پرائز بانڈ لگ سکتا ہے، اور اسی طرح یہ ہوتی ہے آپ کی بزنس کی لکیر، یہ اگر مرکری ماؤنٹ تک اوپر تک چلی جائے تو یہ بھی آپ کو بے انتہا دولت دیتی ہے، روپیہ پیسہ دیتی ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو ان کا بڑا خوبصورت جو ہے وہ سنگل ایم کا سائن بنا ہے، یہ پہلا سنگل ایم کا سائن بن گیا، اس کے بعد ان کا ڈبل ایم کا سائن بھی بن رہا ہے۔ اب ڈبل ایم کا سائن کیسے بنتا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دیکھیں یہاں سے اس طریقے سے، اس طریقے سے، اس طریقے سے، اور اس طریقے سے، یہ دیکھیں یہ ڈبل ایم کا سائن بھی بن گیا گرین والا۔ اب اگر آپ کے پاس سنگل ایم کا سائن بھی بن رہا ہو، ڈبل ایم کا سائن بھی بن رہا ہو، اور یہ لکی منی ٹری، یہ والا ٹری بھی بن رہا ہو اس طریقے سے، تو یہ آپ کو لکھ پتی، کروڑ پتی، ارب پتی بناتا ہے، اور آپ کی فورن سیٹلمنٹ بھی ہو جاتی ہے، اور بیرون ملک سفر بھی آپ ضرور کرتے ہیں۔ اور یہ بیرونی منگل پر اگر یہ لائنیں اس طریقے سے کھڑی ہوں، یا یہاں سے کوئی لائن ایسے نیچے کی طرف کاٹ دے دماغ کی لکیر کو یا قسمت کی لکیر کو، تو آپ پر کوئی نہ کوئی کورٹ کچہری سے ریلیٹڈ یا کوئی نہ کوئی قانونی مسئلہ آپ کے ساتھ ضرور بنتا ہے۔ اس چیز کو بھی آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، اس چیز کو آپ دوبارہ سمجھ لیں۔ یہ ہوتا ہے آپ کا بیرونی منگل، یہ آپ کا ہوتا ہے بیرونی منگل۔ اگر یہاں سے
کوئی راہل لائن یہاں سے یوں لائن کاٹ دے یا یوں لائن کاٹ دے یا یوں لائن کاٹ دے، تو یہ کورٹ کچہری سے ریلیٹڈ پرابلم آپ کو پیش آتی ہیں، چاہے آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ پراپرٹی کا تنازع بن جائے یا چاچاؤں کے ساتھ تائی کے ساتھ آپ کا پراپرٹی کا مسئلہ بن جائے، لیکن آپ کو پراپرٹی سے ریلیٹڈ پرابلم کا سامنا بھی ضرور کرنا پڑتا ہے۔ اب یہ لائنیں ان کو بے انتہا دولت دیں گی، یہ جو میں نے آپ کو منی ٹری کا بتایا ہے، یہ والا منی ٹری ان کو بے انتہا دولت دے گا، یہ قسمت کی لکیر ہے، یہ شہرت کی لکیر ہے، اور یہ بزنس کی لکیر ہے۔ دیکھیں کتنا خوبصورت ٹری بنے۔ اب اگر یہاں پر مزید یہ شاخیں اس طریقے سے نکلیں گی تو یہ ٹری آپ کو بے انتہا دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا، یعنی کہ آپ بزنس بھی کریں گے، روپیہ پیسہ بھی آپ کے پاس آئے گا۔ اور دیکھیں یہاں پہ کتنا خوبصورت یہ منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے، یہ ایک منی ٹرائی اینگل یہ بن رہا ہے، پھر اس منی ٹرائی اینگل کے اندر مزید منی ٹرائی اینگل بن رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر ایک بڑا منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے یہ اس طریقے سے۔ اگر ٹرائی اینگل کے اندر بھی ٹرائی اینگل بنے، پھر ایک بڑا منی ٹرائی اینگل بنے، پھر بڑا منی ٹرائی اینگل دو حصوں میں ڈیوائیڈ ہو جائے، تو آپ دیکھ لیں گے ایک ٹرائی اینگل کے اندر مزید کتنے ٹرائی اینگل بن رہے ہیں، اور جتنے ٹرائی اینگل آپ کے ہاتھ میں بنیں گے، منی ٹرائی اینگل بڑا بنے گا، اتنی آپ کے پاس زیادہ دولت آئے گی، روپیہ پیسہ آئے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ ان کا جو بھی پہلا ریلیشن ہوگا وہ برے طریقے سے ناکام ہوگا، پھر ان کا دوسرا بھی ریلیشن خراب ہوگا، تیسرا بھی، تو شروع میں ان کی ایک دو منگنیاں لازمی ٹوٹیں گی، اس کے بعد یہ ان کی شادی کی لائن ہے، اور وہ بھی تھوڑی سی دو شاخہ ہو رہی ہے، یہاں پر بھی کچھ لائنیں کاٹ رہی ہیں۔ تو جو میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ ان کی اگر شادی کی لائن کو ایسے کوئی لائن ایسے کاٹ دیتی ہے، یا شادی کی لائن آپ کی یوں جا کے دو شاخہ ہو جاتی ہے، تو اس شادی میں یہ پرابلم کا ضرور بتاتی ہے، اور یہ چیز میں نے ان کی یہاں پہ دیکھ لی تھی کہ ان کی شادی میں مسئلے بن سکتے ہیں۔ تو جو میرا اندازہ تھا نا شروع میں ہی کہ ان کی شادی میں مسئلے بنیں گے، کیونکہ مجھے یہاں پہ ان کا جوپیٹر ماؤنٹ تھوڑا سا دبا ہوا نظر آیا تھا، تو وہ ان کی پھر میرج لائن پہ جا کے مجھے پتہ چل گیا کہ ان کی جو میرج ہے اس میں ان کو پرابلم کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو بڑی زبردست جو ہے ول پاور بھی ان کی زبردست نظر آ رہی ہے، لاجک پلاننگ سوجھ بوجھ بھی ٹھیک نظر آ رہی ہے۔ یہاں پہ بدھائی اتنی اچھی نہیں بنی ہوئی، تھوڑی ڈسٹرب ہے۔ اگر بدھائی تھوڑی آپ کی ڈسٹرب ہوتی ہے تو زندگی میں آپ دھوکے بھی کھاتے ہیں، روپے پیسے کا بھی نقصان اٹھاتے ہیں، اور لوگوں کو جج کرنے میں کبھی کبھی آپ غلطی کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو زندگی میں اسٹرگل بڑی کرنی پڑتی ہے۔ اس کے بعد آپ زندگی کی لکیر دیکھیں تو زندگی کی لائن ماشاءاللہ بڑی لمبی ہے۔ اگر آپ کے پاس اتنی زندگی کی لائن لمبی ہو تو اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرماتا ہے۔ وینس ماؤنٹ دیکھیں ان کا کتنا بڑا ہے، تو اچھا کھائیں گے، اچھا پہنیں گے، بہترین زندگی گزاریں گے۔ یہاں پہ اگر ہلکی ہلکی لائنیں بن رہی ہوں تو جتنی یہاں پر لائنیں آپ کو نظر آئیں گی اتنی آپ صاحب اولاد ہوں گے، دو بیٹے تقریباً دو بیٹیاں اللہ تعالیٰ ان کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو یہ ان کی قسمت کی لائن بڑی شاندار ہے، اور یہ اوپر جا کے دو حصوں میں تقسیم بھی ہو رہی ہے، تو دو تین جگہ سے ان کو انکم بھی آئے گی۔ یہ ان کی بزنس کی لائن یہاں سے نکل کے بلکہ شہرت کی لائن اوپر کی طرف جا رہی ہے، تو یہ اپنی محنت سے اپنی قابلیت سے اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم بھی دے گا، اور یہ ان کی بزنس کی لکیر بھی اس طرف جا رہی ہے مرکری ماؤنٹ کی طرف۔ تو دیکھیں کتنا خوبصورت یہ منی ٹری بھی ان کا بن رہا ہے، اور یہاں پر یہ منی ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے، اور دونوں ہاتھوں میں جب منی ٹری بھی بنے، لکی منی ٹرائی اینگل بھی بنے، اور سنگل ایم کا سائن بھی بنے، ڈبل ایم کا سائن بھی بنے، تو زندگی میں یہ بے انتہا دولت کمائیں گے، روپیہ پیسہ کمائیں گے، اور بیرون ملک سفر بھی کریں گے۔ دیکھیں یہ سفر کی لائنیں بھی ان کے ہاتھ میں بڑی زبردست ہیں، اچھی ہیں۔ تو فرینڈز امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر آپ بھی اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں تو آپ میرے اسی واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ریڈنگ کروانی ہے نا تو آپ نے میرے اسی نمبر پہ، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں تو آپ نے یہ والا نمبر، اس میں نے کنٹری کوڈ نہیں لگایا، یہ جو لوگ بیرون ملک رابطہ کریں گے یہ پاکستان کا کوڈ ہے 992، ٹھیک ہے جی، یہ میں نے ایڈ کیا ہوا ہے۔ تو بیرون ملک والے یہ والا نمبر یوز کریں گے، یہ کوڈ لگا کے یہ بیرون ملک والے استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور جو لوگ پاکستان سے رابطہ کریں گے وہ ذرا کنٹری کوڈ نہیں لگائیں گے، تو آپ نے میرے اسی واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اور آپ
کا मैं लोशोबर चार्ट बनाऊंगा, उसकी आपको डिटेल रीडिंग मिलेगी। इसके बाद आपकी वैदिक कुंडली बनेगी। वैदिक कुंडली वो जो इंडियन बनाते हैं, जन्म कुंडली जो आपने फिल्मों में भी सुना होगा, वो आपकी जन्म कुंडली बनेगी। और जन्म कुंडली इतना एक्यूरेट बताती है ना कि मैं आपको बता नहीं सकता। यानी कि आपकी लव मैरिज होगी नहीं होगी, आपकी डाइवोर्स हो जाएगी नहीं होगी, शादी आपकी कब तक हो जाएगी। इसके अलावा वो लोग जो बैरून मुल्क जाना चाह रहे हैं, उनकी सेटलमेंट, अपने सेटलमेंट के बारे में पूछना चाह रहे हैं, तो आपकी सेटलमेंट हो जाएगी। आप बाहर के मुल्क जाएंगे कि नहीं जाएंगे, आपका सफ़र कब तक मुमकिन है, और अगर आप बाहर के मुल्क जाते हैं तो वहाँ पे आप सेटल होंगे या आपको वापस आना पड़ेगा। इसके अलावा वो लोग जो जिनकी जॉब नहीं हो रही, उनकी जॉब कब लगेगी। इसके अलावा वो लोग जो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनका अच्छा टाइम कब आएगा, उनके पास दौलत कब आएगी, रुपया पैसा कब आएगा, उनको ज़िंदगी में खुशियाँ, ज़िंदगी की तमाम आसाइशें उनको कब मिलेंगी। ठीक है जी। इंसान ने शादी के बारे में ज़्यादा पूछना होता है। कुछ लोगों को शादी तो हो जाती है, औलाद नहीं होती, तो वो बेबी कब पैदा होगा, बेटी पैदा होगी या बेटा पैदा होगा, तो ये सारी चीज़ें हमें कुंडली से पता चल जाती हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं लोशोबर चार्ट से भी आपको रीडिंग दूंगा, उधर से भी मैं आपको बता दूंगा इन सब बातों का। लोशोबर चार्ट भी काफ़ी हद तक बता देता है, लेकिन वैदिक कुंडली में हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ एक्यूरेट जो है ना वो लिखी होती है, अगर आपको वो चार्ट पढ़ना आता हो तो। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आपको वैदिक कुंडली से भी मैं एक्यूरेट रीडिंग दूंगा, और उसके अलावा आपके हाथ की लाइनों से भी आपको मुकम्मल रीडिंग आपको मिलेगी। आपके हाथ की एक एक लाइन को मैं बड़ी डिटेल के साथ जो है ना उसकी रीडिंग भी आपको मैं सेंड करूंगा। तो बाकी जो लोग अपने हाथ पे वीडियो बनवाना चाहते हैं, तो उनके भी थोड़े से चार्जेस ज़्यादा हैं, वो आपको ज़्यादा पे करने पड़ेंगे। अदरवाइज़ आपको वॉइस मैसेज में मैं ज़्यादातर रीडिंग भेज दूँगा। आपको वॉइस मैसेज में व्हाट्सअप, आपके व्हाट्सअप पे रीडिंग आपको मिल जाएगी। कुछ लोग वीडियो बनवाना पसंद करते हैं और कुछ नहीं भी बनवाना पसंद करते, तो इसलिए ये आप पे डिपेंड करेगा कि अगर आप फरमाइश करेंगे कि आप हमारी वीडियो बनाएं, तो वीडियो उन्हीं लोगों की बनेगी जो रीडिंग करवाने के लिए रब्ता करते हैं, जो पे करते हैं। रीडिंग पेड है, ठीक है जी। वीडियो फ्री में नहीं बनती और रीडिंग भी फ्री में नहीं होती। तो इसलिए आप मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे तो मैं आपको अपने चार्जेस भी बता दूंगा, और अगर आपने वीडियो बनवानी होगी तो उसके भी चार्जेस बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा फ़र्क है उसमें। तो वो कितनी चार्जेस हैं वो जब आप रब्ता करेंगे मेरे व्हाट्सएप पे, तो फिर इंशाल्लाह आपको डिटेल के साथ बता दूंगा, क्योंकि हर कंट्री की अलग अलग फ़ीस है। पाकिस्तान की फ़ीस अलग है, इसलिए मैं फ़ीस को मेंशन नहीं करता। तो इसलिए जब भी आप रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह ताला कोई मसला नहीं है, थोड़ी बहुत कमी बेशी भी मैं कर लूँगा। अगर आप कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम में हुए तो इंशाल्लाह ताला फ़ीस में कमी बेशी भी हो जाएगी, बिल्कुल आपने टेंशन नहीं लेनी, और इंशाल्लाह ताला आपकी बड़ी ज़बरदस्त एक्यूरेट रीडिंग होगी। बाकी आपने अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ सेंड कर दें। आप कितने बजे पैदा हुए हैं, और आपने मुझे अपनी असल तारीख पैदाइश बतानी है, क्योंकि जन्म कुंडली बनाने के लिए आपकी असल तारीख पैदाइश की ज़रूरत होती है। तो आपने अपना रियल डेट ऑफ बर्थ बतानी है, रियल टाइम ऑफ बर्थ बताना है, और आप किस शहर में पैदा हुए हैं ये आपने बताना है, ठीक है। और अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ ना हुआ लेकिन आपके पास डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल एक्यूरेट है, तो फिर आपने क्या करना है कि आपने अपने बहन भाइयों की तरतीब बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर तीसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है। तो फिर बहन भाइयों की तरतीब से भी मैं टाइम ऑफ बर्थ निकाल लेता हूँ। और अगर अल्लाह ताला ने आपको औलाद दी हुई है तो फिर आपने अपने बच्चों की तरतीब भी बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी ना, बच्चों की तरतीब से भी बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम ऑफ बर्थ आपका निकल आएगा। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे जी, अपनी हिफाजत में रखे। अगर आप रीडिंग के लिए रब्ता करना चाहते हैं तो ये मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर मेंशन कर दी है। बराए मेहरबानी अगर कमेंट सेक्शन में कोई आपको अपना नंबर देने की कोशिश करता है तो आपने बिल्कुल किसी और नंबर पे रब्ता नहीं करना। अगर आपने अपने हाथों की रीडिंग करवानी है तो आपने मेरे इसी नंबर पे, इसी व्हाट्सएप पे रब्ता करना है, ठीक है। और रीडिंग में अपने पर्सनल नंबर से करता हूँ, वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो फिर मैं आपको अपना वो नंबर भी बता दूंगा। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।